अस्सलाम वालेकुम। देखती आंखों सुनते कानों को दी बसीर एक्शन का सलाम पहुँचे। आज हम बात करेंगे हमने पाकिस्तान के साथ क्या किया का तीसरा हिस्सा, जिसमें हम उर्दू और इंग्लिश के तसादुम के ऊपर बात करेंगे। ये दोनों ऐसी ज़बानें हैं जो हमारे यहाँ पाकिस्तान में एक यानी कि बहुत ही मुतज़ाद राय इसके ऊपर रखी जाती हैं, और वो ये भूल जाते हैं कि हम अपनी तरक्की जो अपनी ज़बान में कर सकते हैं, इंग्लिश हमारी तरक्की की ज़मानत नहीं दे सकती। हो सकता है हम इंग्लिश मीडियम में पढ़ने के बाद, ब्रिटिश में पढ़ने के बाद, स्टाइल में पढ़ने के बाद हम हो सकता है कि इंग्लिश तो अच्छी बोल लें, हो सकता है अच्छी सैलरी तो मिल जाए, लेकिन वो जो है कल्चर से बहुत दूर हो जाते हैं, क्योंकि हम जो कुरान को और जो इस्लाम को, जो पाकिस्तान की तारीख़ का जो हम इंग्लिश में जो है हम उसको वाज़ह नहीं कर सकते, हम उसको सिर्फ उर्दू में अच्छे तरीके से वाज़ह कर सकते हैं। हमारा कल्चर जो है उर्दू से रिलेटेड है, इंग्लिश से नहीं है। अजीब चीज़ है, लोगों की सोच है, एहसास कमतरी है कि बच्चे को इंग्लिश पढ़ानी है। वो ये नहीं देखते कि बच्चे को अच्छी तरबियत करेंगे वो खुद ही तरक्की कर जाएगा। थोड़ा लें लेकिन अच्छा लें। हो सकता है इंग्लिश मीडियम पढ़ने के बाद, ब्रिटिश स्टाइल में पढ़ने के बाद हो सकता है कि उसकी सैलरी तो अच्छी मिल जाए, लेकिन वो वालिदैन से तमीज़ करने का एहसास की बहुत कमी हो जाएगी उसके अंदर। वो वालिदैन से भी ऐसे बात करते हैं जैसे कोई फ्रेंड आगे खड़ा हुआ है। वो ये भूल जाते हैं कि इस्लाम में या हमारे सकाफ़त में वालिदैन का क्या एहतराम है। उनको ये पता ही नहीं है कि वालिदैन के सामने खड़े होकर बात नहीं करनी, ऊँची बात नहीं करनी, ये चीज़ें उसमें सिखाई नहीं जाती। तो हमारी तनज़्ज़ुली का असल वजह जो है वो है हमारा इंग्लिश के ऊपर फोकस करना, जो कि हमारे एहसास कमतरी की निशानी है। और आप देखें, चाइना हो जाए, जापान हो जाए, यूरोपियन कंट्री हो जाए, वो सब जो हैं अपने अपने ज़बान में काम कर रहे हैं, उसी में वो तरक्की कर रहे हैं, ना कि वो दूसरों की ज़बानों में तरक्की नहीं कर सकते। और यही वजह है कि हम लोग जो है इंग्लिश पढ़ नहीं सकते ज़्यादातर, और जो है उर्दू जो है हमें आती नहीं है। दोनों सूरत में हम अपना नाम तक लिखना भूल गए। बदू में जाहिल होंगे, अरब होंगे, जैसे भी हैं, लेकिन उनकी जो है उनकी एक ख़ासियत है कि वो अपनी अरबी में अपना नाम अच्छे तरीके से लिख सकते हैं, थोड़ा बहुत अपना तारुफ लिख सकते हैं। हमें अगर 1 मिनट दिया जाए, हम उर्दू के अंदर जो है एक अच्छा तारुफ अपना नहीं करा सकते। 1 मिनट के अंदर जो मुकम्मल तारुफ होता है या आपकी जो प्रोफाइल होती है वो हम नहीं बना सकते। क्यों? हमारे पास इतनी सलाहियत नहीं, हम उर्दू इंग्लिश के बीच में बट गए। तो यही वजह है कि हम आजकल पीछे रह गए, ना हम इंग्लिश वालों के साथ चल सके, ना हम उर्दू वालों के साथ चल सके, और वजह यही कि हम पीछे रह गए। और यही वजह है कि ड्रामों में हर जगह मसनूईपन इतना ज़्यादा हो चुका है, सकाफ़त से हम इतने दूर हो गए सिर्फ ये इंग्लिश की पैरवी करते हुए। और इंग्लिश मीडियम में जाना, आप हकीकत है आज या कल वो आपको भी पता चल जाएगा, वो एहसास कमतरी है और सकाफ़त से दूरी है। इसमें कोई तरक्की नहीं है। वक्त ही हो सकता है कि कुछ तरक्की मिल जाए, लेकिन यानी कि क्या कहना चाहिए, ज़िंदगी के लिए इसमें कोई तरक्की नहीं है। ना वो कुरान का ट्रांसलेट सही तरीके से कर सकता है, ना वो जो है ज़िंदगी में जो है इस सकाफ़त को सही समझ सकता है। और उसके बाद जो है अक्सर और बेशतर जो है वो इंग्लिश ना समझने, उर्दू पढ़नी नहीं आती, इंग्लिश पढ़नी नहीं आती, वो बीच में ही रुक जाते हैं। ना आगे के हैं ना वो पीछे के हैं। जिन मुल्कों ने भी तरक्की की, जो आजकल सबसे ऊपर की, जो पेरिस में, टॉप पेरिस में जो है, वो आप देख लें, सब ने अपनी तरक्की ज़बान में की है। यूरोपियन लोग जो है इंग्लिश को जो है बोलना गुनाह समझते हैं। अरब लोग जो है अपनी पहले अरबी सीखते हैं, फिर इंग्लिश सीखते हैं। और अरबों के लिए जो है पूरा मोबाइल और लैपटॉप हर चीज़ जो है पूरा अरबी में, और वो अरबी में ही चलाते हैं। हम लोग वो भी अपनी उर्दू ज़बान नहीं बना सके, वो भी अंग्रेज़ों ने हमें बना कर दी। वो भी हम उर्दू में, लैपटॉप भी अपना या मोबाइल या लैपटॉप या विंडो जो है हम अपनी यूज़ नहीं कर सकते उर्दू में। क्यों? हमारे पास उर्दू की बेस ही नहीं है, और हमें उर्दू बना कर दी अंग्रेज़ों ने, हम वो भी नहीं बना सके। तो यही वजह है कि हम तरक्की नहीं कर सके। हम सिर्फ शोशा मारने के लिए जो है इंग्लिश बोलते हैं, और इंग्लिश बोलने की वजह से जो है हम एहसास कमतरी में चले गए। और वजह यह है कि जिसको इंग्लिश नहीं आती वो अच्छी महफिल में बैठ नहीं सकता। तो ऐसी ये चीज़ें हैं जो हमें इन चीज़ों के ऊपर जो है गौर करना चाहिए। वजह यह है कि हमारा पाकिस्तान में जो है बेसिकली इंग्लिश जो है उसकी कोई जगह नहीं है। ठीक है, हर जगह बोली जा रही है, हर जगह पढ़ाई जा रही है। हमने उर्दू को सानवी हैसियत देकर इंग्लिश को ऊपर फोकियत दे रहे हैं, जो कि हमारी सख्त गलती है। अरबों में आज भी जो है अरबी को फोकियत दी जाती है। ना हमारे स्कूल में इस्लाम से ही पूरा पढ़ाया जा रहा है, ना पूरी इंग्लिश पढ़ाई जा रही है। हम लोग बीच में लटक रहे हैं। और हम लोग जो बच्चे पैदा होते साथ जो है उस स्कूल में दाखिले की फ़ीस कर देते हैं। वो कौन से स्कूल हैं? किसी ने आज तक अपने बच्चे को दाखिल होने के बाद कुरान का नहीं सोचा। वो सब जो है ब्रिटिश के जो पैरोकार स्कूल हैं उधर ही जाकर करते हैं, जिनके अंदर छुट्टी जो है, वीकली छुट्टी जो हुई है, सब जो है उनके अंग्रेज़ों के सिस्टम पर चलती। हम उन स्कूलों में लाइन में लग कर हम भारी फीसें देकर दाखिल कराते हैं, लेकिन किसी ने ये नहीं सोचा कि बच्चे को तमीज़ भी सिखानी, इखलाक भी सिखाना। और जितने भी ये ब्रिटिश तरफ इस तरह के
یہ جب تھوڑے سے بڑے ہوتے ہیں یہ انتہائی خودسر ہو جاتے ہیں، اور جب تک آپ لوگوں کی توجہ چاہیے ان کو انگلش اور اردو سے کوئی مطلب نہیں ہے۔ اردو میڈیم والوں نے بھی ترقی کی، وہ بھی ڈاکٹر بن جاتے ہیں، انگلش والے بھی ڈاکٹر بن جاتے ہیں میڈیم والے، لیکن جو کامیاب ہوتا ہے، جو دین کو سمجھ رہا ہے، وہ جو ہے آپ کا اردو سمجھنے والا۔ ٹھیک ہے، آپ انگلش پڑھائیں، نو پرابلم، لیکن اردو پر بھی توجہ دیں، اردو پڑھنی بھی تو اس کو آتی ہے۔ اکثر بیشتر بچے ایسے ہیں جو اردو جو سمجھتے ہی نہیں، وہ انگلش بولنے کو اپنی قومی لینگویج سمجھ لی، تو انگریزوں کی تو کامیابی ہو گئی، یہودیوں کی تو کامیابی ہو گئی اس میں، لیکن ناکامی کس کی؟ ہماری ثقافت کو ہوئی۔ تو ہم نے جو ہے اردو کو اتنا وسیع نہیں کیا کہ ہم اس کو جو ہماری جو کتابیں ہیں ہم اس کے اوپر توجہ نہیں دیں۔ جو 1950 میں چاہیے وہی آج کی نصاب میں کتابیں چل رہی ہیں، ہم نئی کتابیں لے کر نہیں ہیں۔ وجہ اس کی کیا ہے کہ ہمارے پاس اردو کے وہ جو علماء ہیں، جو ہمارے اردو کے جو جو پرانے جو استاذ ہیں جن کے پاس ادب کی ڈگری اس طرح کے، وہ سب ہیں پرانی عمر کے۔ ابھی جو نئی اردو ہے اس کو اپڈیٹ ہی نہیں کیا جا رہا، تو اس وجہ سے لوگ جو ہے انگلش کی طرف جا رہے ہیں۔ اردو کے اندر جو ہے آپ کو جو ہے نام اور ہر چیز ایسے رکھی جا رہی ہے جیسے ابھی آپ کو 80 کی دہائی کا کچھ پڑھایا جا رہا ہے، تو یہی وجہ ہے کہ لوگ اس سے دور ہو کر برٹش میں چلے گئے۔ اردو کو رکھیں، لیکن اردو کو بھی ساتھ ساتھ اپڈیٹ کرنا ہے۔ اسلام جو ہے جو 1400 سال پہلے آیا ہے وہ ساتھ ساتھ جو ہے اپڈیٹ ہوتا جا رہا ہے، اور میں ہر روز کچھ نہ کچھ نیا شامل ہو رہا ہے۔ اب یہ نہیں کہہ سکتے کہ اسلام 1400 والا ہی آج ہم اس کو اپلائی کریں۔ آج کل زندگی کے نئے مسائل ہیں، اس کے حساب سے ان کو فقہ کے ذریعے ادھر ادھر کا حل نکالا جاتا ہے اسلام کا۔ اور یہ مطلب نہیں کہ جو 1400 سال پہلے جو بھی چیز نہیں ہوگی تو پھر اسلام سے تعلق نہیں ہے۔ ہمیں اسلام کو نئے انداز میں ڈھالنا ہے۔ جو اصل احکام ہیں وہ تو ہیں، جو شرعی احکام ہیں وہ تو اپنی جگہ ہیں، لیکن ہمیں جو ہے اسلام کو جو ہے آج کل کے زمانے کے حساب سے اس کا حل نکالنا ہے۔ جو نئے نئے مسائل آ رہے ہیں وہ اس زمانے میں نہیں تھے، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ اب اس پہ اسلام میں حل نہیں ہے۔ تو یہی چیز اردو کی ہے کہ اردو کو جو ہے ہمیں نئے انداز میں، نئے عصری انداز میں جو ہے اس کو پڑھانا چاہیے، اس کے ساتھ ساتھ اپڈیٹ کریں، نئے الفاظ آ گئے اس کو کتابوں میں شامل کریں۔ ہم کتابوں میں جو پڑھا رہے ہیں وہ 1960 1980 کا جو تھا وہی آج تک پڑھا رہے ہیں، اس کو ہم نیا شامل نہیں کر سکے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ ہمارے پاس جو نئی نوجوان نسل ہے وہ زیادہ تر اردو میں انٹرسٹ نہیں ہے۔ ہم نے ان کو انگلش کا بول بول کر اتنا ان کا دماغ خراب کر چکے ہیں کہ وہ اتنے احساسی کمتری میں چلے گئے، وہ سمجھتے ہیں کہ اردو ہم لکھیں گے پڑھیں گے تو ہم جاہلوں میں آ جائیں گے۔ ایک عجیب چیز لگتی ہے کہ ہماری جو نوجوان نسل ہے، میں کہیں سے کیا تقریباً سب سے بات کرتا ہوں کہ اردو آتی ہی نہیں ہے، اور انگلش بولیں تو انگلش وہ پوری بول لیتے ہیں، اردو نہیں آتی۔ ہمیں اردو میں ترقی کرنی ہے، انگلش میں ترقی نہیں کرنی۔ انگلش کی ترقی صرف دنیاوی ہے، نہ ہمیں اس میں اسلام سمجھ آ سکتا صحیح طریقے سے، نہ ہم اس کو قرآن کا صحیح پروننسیشن کر سکتے، کچھ بھی نہیں کر سکتے ہم اس میں۔ ہم اردو کو انگلش کا استعمال کریں، کئی الفاظ ایسے جس کا کوئی نعم البدل نہیں ہے اردو میں۔ مثلاً بور ہے، بور کا آپ کیا اردو میں کریں گے؟ بیزاریت کریں گے، لیکن وہ بھی اتنا پرفیکٹ اس کا ورڈ نہیں آئے گا۔ تو اتنا جو زبردست کئی الفاظوں کا ترجمہ نہیں ہے، اس کو ہم انگلش میں ہی بول کر پورا کرتے ہیں۔ تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ انگلش سے آپ نفرت کریں، انگلش سیکھیں، کیونکہ دنیا میں ہمیں رہنا ہے، انگلش سیکھنی ہے۔ جو سائنٹسٹ یونیورسٹی میں آپ کسی میں بھی جائیں گے، کسی بھی فیلڈ میں جاتے ہیں تو باہر کے ملک میں آپ کو انگلش آنی چاہیے پوری۔ یہ نہیں میں کہہ رہا کہ انگلش کو آپ دور ہو جائیں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اردو پر توجہ دیں۔ مجھے اپنی ایک شرمندگی ہوتی ہے، جو مجھ سے کچھ چھوٹے لوگ ہیں ان کو اکثر و بیشتر کو انگلش آتی ہے، اردو نہیں آتی۔ عجیب چیز لگتی ہے کہ ان کو مجھے پاکستانی ہونے کے باوجود، مسلمان ہونے کے باوجود مجھے اردو والی چیز ان کو انگلش میں لکھ کر بھیجنی پڑتی ہے۔ وجہ ہے کہ ان کو اردو پڑھنی نہیں آتی۔ اردو ہمیں پھر مشکل بھی لگتی ہے، کیوں؟ ہم نے بچپن سے اس پر توجہ ہی نہیں دی۔ ہم بچپن سے ہمارے ماں باپ یہ کہتے ہیں ڈاکٹر بنے گا، انجینئر بنے گا، انگلش میں نام پیدا کرے گا۔ کسی نے یہ نہیں بولا کہ اردو میں جائے گا، پی ایچ ڈی کرے گا اردو میں۔ کسی نے آج تک ماں باپ نے یہ نہیں بولا کسی نے کہ اسلامیات میں اردو میں پی ایچ ڈی کرے گا۔ تو وہ جو ہے اس کو بچپن سے یہ چیز سکھائی گئی کہ اس کو اردو مشکل لگتی ہے۔ ہمارے گھر میں جو ہے وہ توجہ نہیں دی جاتی بچپن میں بچوں کو انگلش بولی، آپس میں انگلش ایسے بولی جاتی ہے جیسے اس کو کیا ہے یہی ہماری زبان ہے۔ تو اب جو بچہ جو بچپن سے انگلش بول رہا ہے تو وہ کیسے سمجھے گا کہ اس کی زبان اردو ہے؟ انگلش تو بار ہماری زبان نہیں ہے، انگلش جن کی ہے ان کی ہے۔ اور وہ کتنا خوش ہو رہے ہوں گے ہمارے اس احساس کمتری میں کہ ہم انگلش میں تو کامیاب ہو گئے، وہ تو پھیلانے میں کامیاب ہو گئے، لیکن ہم اردو میں اسلام کو پھیلانے میں ناکام ہو گئے۔ انگلش والا بندہ 12 طور پر وہ کبھی بھی دین کی صحیح جو ہے وہ پیروی نہیں کر سکتا، عمل نہیں کر سکتا، اشاعت نہیں کر سکتا، تبلیغ نہیں کر سکتا۔ اور انگلش میں لکھے ہوئے الفاظوں میں آپ کسی کو سالگرہ مبارک دیتے ہیں، کچھ بھی دیتے ہیں، انگلش کے الفاظ سب آرٹیفیشیل ہیں کیونکہ وہ ہماری زبان نہیں ہے۔ اور ان کی جو انگریز جو اپنے خود ہیں وہ ثقافت سے بالا تر ہے، ان کی کوئی ثقافت نہیں ہے۔ جن کی ہے وہ مختلف لوگ ہیں لیکن بہت کم ہیں۔ وہاں سب کام ہوتے ہیں
کہ جلد سے جلد کوئی کام کریں اور اپنے گلے سے چیز نکالیں. جو اردو میں مٹھاس آتی ہے، جو وضاحت آتی ہے، وہ انگلش میں نہیں آتی. یہ آپ کبھی بھی غور سے بیٹھیں چیک کریں، رات کو اندھیرے میں آپ سوچیں تو آپ کو پتہ چلے گا. اب میں ایک مثال دیتا ہوں، جب آدمی بہت خوش ہوتا ہے یا بہت غصے میں ہوتا ہے تو وہ اردو میں گالیاں دیتا ہے، اردو میں پیار کرتا ہے ہمیشہ. کیوں؟ جب اسٹریم حد پہ جاتا ہے تو اندرونی اس کی خوشی نکلتی ہے. تو وہ جو ہے آپ کے انگلش میں نہیں آ سکتی. انگلش میں جو ہے وہ ہمارے آرٹیفیشل لینگویج ہے، وہ اس میں کوئی ثقافت نہیں، کوئی کچھ نہیں. اب ہماری پاکستان کی جو پرانی ثقافت ہے، جو قربانی ہے، اس کو آپ انگلش میں کلیئر کر ہی نہیں سکتے. ہاں، ہمیں صرف انگلش میں اتنا کرنا چاہیے کہ اگلوں تک ہمارا پیغام، اس کے بعد ہم آپ جس کو انگلش آ جاتی ہے وہ پاکستان سے دور ہو جاتا ہے، وہ پاکستان کے لیے کام نہیں کرتا. اب بھائی آپ نے اگر انگلش سیکھ لی ہے اچھی، تو آپ جا کر وہ پاکستان کے لیے استعمال کریں. وہ کرتے ہی نہیں، نہ ماں باپ نے کبھی بولا، نہ کبھی کسی نے بولا. تو عجیب لینگویج ہے ہو گئی ہمارے پاس، تصادم ہے. ہم اردو اور انگلش کے بیچ میں لٹک کر رہ گئے ہیں کہ گورنمنٹ میں کون سی لینگویج بولی جائے گی. پر ہیں ان پڑھ، بولنی انگلش کا بہت شوق ہے. جب تقریر کرتے ہیں تو انگلش کی پرچی دیکھ کرنی، لیکن انگلش کرنی، اردو کی نہیں کرنی. تو لوگ پوری دنیا میں جو ہے ہر ملک اپنی جو وزراء ہوتے ہیں یا قائدین ہوتے ہیں وہ اپنی زبان میں بولتے ہیں، پھر ٹرانسلیٹ کی جاتا ہے. لیکن ہمارے ہاں عجیب سسٹم ہے، انگلش نہ آنے باوجود انگلش بولنے کی کوشش کر کے مذاکرہ خیز بن جاتا ہے. یقین کریں اردو میں اگر آپ ہوں گے تو آپ کی ترقی بھی ہوگی، عزت بھی ہوگی. انگلش میں جو ہے سب کو پتہ ہے کہ آپ کسی کی پیروی کر رہے ہیں، آپ کا اپنا کچھ نہیں ہے. تو یہی آج کا میرا پیغام تھا. تو امید ہے کہ آپ کو پسند آئے گا. تو کل کسی اور سیاست پر یا کسی اور موضوع پر جو ہے ایک اور ویڈیو بنائیں گے. تو آج تک کے لیے مجھے اللہ حافظ، اجازت دیجیے. اور چینل کو سبسکرائب کر لیں، لائک کر لیں، اور ہو سکے تو شیئر کریں. پسند آئے تو نیچے کامنٹ کریں، کوئی نیا مشورہ ہے تو اس کو نیچے کامنٹس میں لکھیں. تو جو مجھ سے ہو سکے گا میں اس کے اوپر بات کروں گا. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ. اللہ حافظ.